لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. اب اس کے بعد ہم اور آپ جو ہے یہ حج کا عملی طریقہ، حج کا مشق جو ہے یہ جماعت کے ایک مؤخر عالم دین فضلت الشیخ دکتور عبید الرحمن المدنی حفظہ اللہ، جو مرکز الامام البخاری تلولی کے سرپرست ہیں، اور شیخ محترم ہمارے لیے محتاج تعارف نہیں ہے، الحمدللہ آپ کی دعوتی تبلیغی تعلیمی سرگرمیاں پوری ممبئی کے اندر اور ممبئی سے باہر بھی معروف ہیں. میں شیخ محترم سے بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کروں گا کہ شیخ آئے اور عملی مشق جو ہے حج کا جو عملی طریقہ ہے اس طریقے کو اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھیں گے، آپ اس سے بھرپور استفادہ کرنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. معزز باوقار علماء دین، حاضرین مجلس، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، یہ ہم سب کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے اس پاک گھر میں ایک نہایت ہی عظیم الشان موضوع کے حوالے سے گفتگو کرنے اور سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کے مقاصد کو نیک فرمائے، ہم سب کی آمد اور حاضری کو قبول فرمائے، اور جو مقصد لے کر کے آئے ہیں
اس مقصد میں اللہ رب العالمین ہمیں پورے طور پر کامیاب فرمائے، آمین تقبل یا رب العالمین۔ آپ نے آج کی اس عظیم الشان مجلس کے اندر حج کی فرضیت، حج کی فضیلت اور حاجیوں سے ہونے والے بعض اہم غلطیوں سے متعلق بہت ساری ضروری اور اہم باتیں اب تک سماعت کی ہیں۔ اللہ رب العالمین ان ساری باتوں کو نفع بخش بنائے۔ یہ باتیں اور اس طرح کی باتیں جو ہمارے مقصد کے لیے اہم ہوں، ہمیں بڑی توجہ اور بہت غور کے ساتھ ان باتوں کو سننا، سمجھنا اور اس ارادے کے ساتھ میں ذہن و دماغ کے اندر انہیں بسانا چاہیے کہ ہم اپنی اس عظیم الشان عبادت کو اسی کے مطابق انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ بات شروع کرنے سے پہلے بہتر سمجھتا ہوں کہ یہ بتاتا چلوں کہ حج کا عملی طریقہ، جس کی وضاحت 35 منٹ کے اندر مجھے آپ کے سامنے کرنے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ اس مختصر وقت میں اس عظیم الشان فریضے کے بعض تفاصیل آپ کے سامنے بیان کرنا مشکل ہے۔ کچھ باتیں آپ کے سامنے بإذن اللہ اس بیچ میں لانے کی کوشش ہوگی۔ گزارش یہ ہے کہ اس مجلس کو آپ آخری مجلس نہ سمجھیں، بلکہ اسے پہلی مجلس سمجھتے ہوئے مکمل ایک سلسلے کے ساتھ خود سے بھی پڑھتے ہوئے اور اہل علم سے گزارش کر کے ان سے مسلسل اس موضوع کی وضاحت، اس کی تفصیلات ایک ایک کر کے سمجھنے اور ذہن و دماغ میں بسانے اور جو چیزیں یاد کرنے کے لیے ہوں انہیں یاد کرنے پر پوری توجہ دیجیے۔ آپ نے بڑی محنتوں کے ساتھ روپے اور پیسے اکٹھے کیے ہیں، گاڑھی کمائی کا ایک نہایت ہی قیمتی اثاثہ آپ نے اس راستے میں صرف کیا ہے، یہ بیکار چلا جائے، مقصد کی کامیابی پر نہ لگ سکے، یہ سب کے لیے باعث افسوس ہوگا۔ اس کو کامیاب اگر ہم بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں جو ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے اس کا طریقہ سیکھنا، جیسا کہ آپ نے آج کی گفتگو کے آغاز میں سنا کہ عمل قبول ہی نہیں ہوگا اللہ رب العالمین کے یہاں جب تک کہ وہ رب کی رضا کے لیے خاص نہ ہو اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کے موافق نہ ہو۔ اگر نبی کے طریقے پر ہے، آپ کے دیے ہوئے نمونے پر ہے، تو اللہ رب العالمین کے یہاں وہ قابل قبول ہے، مقصود ہمارا حاصل ہو سکے گا۔ لیکن اگر ہم نے سیکھا ہی نہیں ہے، اگر ہم نے سمجھا ہی نہیں ہے، ہمیں اعتبار ہے ان بھائیوں پر جو پڑھے لکھے ہیں، ہم ان کے ساتھ ساتھ حج کرنے جا رہے ہیں، اس لیے ہم ٹھیک ٹھیک حج کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یہ اطمینان اور سکون بے وجہ ہے۔ ہر شخص اپنے سہارے پر اللہ کے فضل سے کسی بھی کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے، وقت آنے سے پہلے سیکھ لینا یہ اس کام میں کامیابی کی عظیم الشان بشارت ہے۔ اس لیے وقت دیں،
اور جو بھی اس موضوع سے متعلق چھوٹی بڑی چیزیں ہیں انہیں ذہن میں بسانے کے لیے اہل علم کے درمیان بیٹھتے ہوئے ان کے دروس اور محاضرات کو سنتے ہوئے باتوں کو بہت زیادہ واضح کرنے کی کوشش کریں۔ کہیں اکیلے اس مجلس کو آپ آخری مجلس نہ سمجھ لیں۔ محترم حضرات، اس مختصر سی تمہید کے بعد حج کا وہ طریقہ جسے ہم سننے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میں حاجیوں کے احرام باندھنے کے آغاز سے کرنا چاہتا ہوں۔ جو شخص بھی مکہ مکرمہ کا قصد کرتا ہے حج جیسی عبادت کے لیے، سب سے پہلا اور عظیم الشان اور بنیادی کام جو اسے انجام دینے ہیں وہ احرام باندھنا ہے۔ غلط فہمی احرام باندھنے کے معنی میں ہمارے درمیان بہت زیادہ آتی ہے۔ احرام باندھنا کا مفہوم کیا ہے؟ احرام باندھنے کا مفہوم ہے نیت کرنا، اور نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں۔ احرام کا مطلب کیا ہوا؟ نیت الدخول فی النسک۔ عمرہ کرنا چاہتے ہیں، حج کرنا چاہتے ہیں، دونوں میں سے جو بھی عبادت شروع کرنا چاہتے ہیں شروع کرنے سے پہلے ارادہ اور قصد کر لیں۔ آپ نے ارادہ کر لیا، آپ کے جی میں، آپ کے دل میں یہ ارادہ بیٹھ گیا کہ ہم عمرے کا قصد کر رہے ہیں، تو آپ کا احرام ہو گیا۔ خواہ آپ سلے ہوئے لباس میں کیوں نہ ہو، کرتے اور پاجامے میں کیوں نہ ہو، احرام آپ کا اس حالت میں ہو جائے گا۔ جو چیز ہم احرام سمجھتے ہیں اس کو لباس کہتے ہیں، یعنی دو کپڑے جو بغیر سلے ہوئے چادروں کی طرح سے ایک نیچے کے حصے میں اور ایک اوپر کے حصے میں ہم پہنتے ہیں، اس کا نام لباس احرام ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ انسان جب ارادہ کرے عمرے کا اور حج کا تو اس لباس میں ہو جو لباس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے، یعنی دو چادریں ایک نچلے اور ایک اوپری حصے کے لیے۔ نیت ہم نے کر لی، احرام ہم نے باندھ لیا، کس لباس میں باندھا وہ لباس ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا گیا۔ عورت کون سے لباس کے اندر احرام باندھے گی؟ اس کا وہی لباس ہوگا جو عام دنوں میں بحیثیت ستر پوشی کے وہ پہنتی ہے۔ آپ دیکھیں، یہ ہے لباس احرام۔ لباس احرام ایک حصہ آپ دیکھیں کہ نیچے کے حصے میں جیسے لنگی اور تہبند ہم پہنتے ہیں، اس طور پر اس کو پہنیں گے کہ ستر چھپ جائے۔ اب اس کے بعد دوسرا حصہ ہے جو اوپر جسم کا، جو اوپری حصہ ہے اس کے اوپر اس کو باندھ لیں گے۔ آپ کا یہ احرام ہو گیا، یعنی لباس آپ نے پہن لیا۔ یہ کہاں پہنیں گے؟ جہاں بھی آپ ہیں، اپنے گھر میں ہیں، یہاں سے بھی نہا دھو کر پہن کر آپ ایئرپورٹ جا سکتے ہیں۔ ہوٹل کے اندر ہیں، وہاں نہا دھو کر پہن کر آپ ایئرپورٹ جا سکتے ہیں۔ عورت کون سا لباس پہنے گی؟ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا، لیکن اس طرف جانے سے پہلے ایک اور بات ذکر کر دوں، شیخ ابھی کھڑے ہیں، کہ عام حالت میں ہمارا لباس ایسے ہی رہے گا جیسے کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، دونوں ہاتھ بدھے ہوئے ہیں، لوگ اشارہ کر رہے ہیں کہ ٹوپی نکال دیجئے، کوئی بات نہیں، احرام بدھے ہوئے ہیں۔ اس حالت میں ہم حج اور عمرے کے تمام ارکان کو ادا کرتے ہوئے اسی طرح سے ہم رہیں گے۔ ایک حالت ایسی آتی ہے کہ جس میں کیفیت تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے،
داہنا کندھا اس میں کھول لیا جاتا ہے، صرف ایک حالت ہے اور وہ ہے پہلا طواف کرتے وقت، پہلا طواف جب آپ عمرہ کے لیے جائیں گے، پہلا طواف کریں گے، اس طواف کے دوران ساتوں چکر جو خانہ کعبہ کا لگائیں گے، پہلے چکر سے شروع کرتے ہوئے آخر تک اپنے داہنے کندھے کو کھلا رکھیں گے اور چادر کو کندھے کے نیچے سے، جیسے کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، بائیں کندھے کے اوپر اسے ڈال لیں گے۔ یہ کب سے کب تک رکھیں گے؟ پہلے طواف کے پہلے چکر سے لے کر کے آخری چکر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، یعنی ساتوں چکروں کے اندر یہ داہنا کندھا کھلا رہے گا۔ اس کے بعد جتنا بھی طواف کریں گے، اس پہلے طواف کو چھوڑ کر، ہمیشہ اس کندھے کو بند رکھیں گے۔ تمام طوافوں میں، چاہے وہ آپ حج کا طواف کر رہے ہوں یا نفلی طواف کر رہے ہوں، یہ آپ کا کندھا بند رہے گا، صرف پہلے طواف کے اندر یہ ساتوں چکر کے اندر کھلا ہوا رہے گا۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد پھر شیخ محترم کو تکلیف دیں گے کچھ اور کاموں کی وضاحت کے لیے۔ ابھی عورتوں سے متعلق جو احرام کی بات ہے وہ میں واضح کر دوں کہ عورت کا لباس اس طرح سے نہیں ہوگا جیسے کہ ابھی مردوں کا آپ نے دیکھا ہوا ہے، یا کوئی خاص قسم کا رنگ نہیں ہوگا کہ سفید رنگ کا لباس پہن کر کے وہ جائے، یہ چیز بھی ذہن و دماغ کے اندر نہیں ہونی چاہیے، بلکہ عام حالت کے اندر عورت جو لباس پہنتی ہے وہی لباس پہن کر جائے گی، البتہ اس بات کا خیال کرے گی جو ابھی غلطیوں کے بیان میں شیخ نے ذکر کیا، پردے کا خیال کرے گی، لیکن نقاب سے بچ بچا کر کے اوپر کوئی بھی کپڑا جو اجنبی مردوں سے اسے چھپا سکے وہ کپڑا بغیر کسی تکلف کے، یعنی ہیٹ وغیرہ کی مدد کے، وہ کپڑا اپنے چہرے کے اوپر گرا لے گی، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کرتی تھی۔ یہ ہے عورتوں کا لباس احرام، یعنی عام لباس، زیب و زینت کے لباس سے اپنے آپ کو بچا کر عام لباس کے اندر وہ رہے گی۔ ایک غلط فہمی اسی لباس احرام کے تعلق سے ہمارے درمیان یہ پائی جاتی ہے کہ ہمارے پاس صرف ایک لباس ہو، ایک سے زیادہ لباس آپ نہیں رکھ سکتے ہیں، یہ غلط ہے۔ لباس آپ جتنا چاہیں اتنا آپ رکھیں، بلکہ شریعت کے اندر اس بات کی طرف ابھارا گیا ہے کہ مسلمان صفائی اور ستھرائی کا خیال کرے، نہائے دھوئے جسم کو، کپڑے کو صاف و شفاف رکھے، احرام کی حالت میں رہے یا عام حالات میں رہے، اسلام کا یہ امتیازی وصف ہے، حجاج بھی اس میں داخل ہے۔ ایک بات کا اس میں خیال یہ کرنا ہے کہ جن کاموں کے کرنے سے منع کیا گیا ہے، لباس جو بھی لائیں ان چیزوں سے ہم اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے، خوشبو وغیرہ کا استعمال نہ ہو وغیرہ، جو اس تعلق سے ذکر کی جاتی ہیں ممنوعات، ان ساری چیزوں سے ہم بچیں گے۔ اسی لباس کے حوالے سے ایک بات ذہن و دماغ میں لوگوں کی یہ گردش کرتی ہے کہ اسے حفاظت سے رکھو، آپ نے عمرہ اور حج اس میں کیا ہے، اسی میں آپ کا کفن ہونا ہے، غلط فہمی ہے۔ کفن کا انتظام مرنے والے کو نہیں کرنا ہے، کس کو کرنا ہے؟ وارثین کو کرنا ہے، جو زندہ ہیں ان کو کرنا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کفن کا انتظام نہیں کیا، حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، صحابہ کرام، ان لوگوں نے اپنے کفنوں کا انتظام مرنے سے پہلے کر کے نہیں کیے کہ ہمارے کفن کا یہ انتظام ہے، خاص طور سے اس میں ہم نے عمرہ کیا ہوا ہے، حج کیا ہوا ہے۔ کیا ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے، زیادہ نیک اور متقی بننا چاہتے ہیں آگے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ میرے بھائیو، یہ غلط فہمی ہے۔ یہ لباس احرام کے تعلق سے ایسی کوئی بات ذہن و دماغ کے اندر آدمی نہ رکھے۔ عام لباس ہے، آپ نے جیسے نماز پڑھی اس کے اندر، ایسے آپ نے جا کر کے حج ادا کیا، عمرہ ادا کیا، عمرہ آپ نے احرام باندھ لیا، یعنی ارادہ کر لیا
اور فلائٹ سے آپ جدہ کی طرف روانہ ہو گئے ہیں، کہاں سے آپ تلبیہ پکاریں گے؟ اس کی طرف بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے اشارہ دیا جا چکا ہے، میقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا ہے، جب فلائٹ وہاں سے گزرے گی تو ہماری زبانوں پر دو کلمات آئیں گے، پہلا کلمہ یہ ہوگا لبیک عمرہ، کیا کہیں گے ذرا بتائیے؟ لبیک عمرہ، دل میں ارادہ کیے، زبان سے اس کا اظہار کیے، یہ واحد عبادت ہے جس میں دل کے ارادے کے ساتھ زبان پر اس کو جاری بھی کرنا ہے. جب آپ نے یہ زبان سے کہہ دیا لبیک عمرہ تو آپ کا احرام نافذ ہو گیا، اب آپ محرم ہو چکے ہیں جس لباس میں بھی رہے. اس کے بعد چند اہم سنتیں شروع ہو جاتی ہیں، جس میں سے کچھ دیر پہلے اشارہ دیا گیا کہ زیادہ سے زیادہ ہم تلبیہ پکاریں. تلبیہ کے کلمات کیا ہیں؟ لبیک، اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یاد کر لیں گے اور خوب اس کو پڑھیں گے. مرد حضرات ذرا بلند آواز سے اور خواتین پست آواز میں. بلند آواز کتنا؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے اپنے عمل سے واضح کر دیا، حتی بحت او تبح اصواتہم، یہاں تک کہ ان کی آواز بیٹھ گئی، یعنی خوب بلند آواز سے تلبیہ کے کلمات زبان پر جاری رکھنا اور سلسلہ جاری رہے جب تک کہ وہ عبادت مکمل نہ ہو جائے، عمرے کی عبادت اور پھر اس کے بعد حج کی عبادت کنکری مارنے کے ساتھ ساتھ. تلبیہ ہم نے پکار لیا اور ہم مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہو گئے ہیں، وہاں آرام بھی کر سکتے ہیں اگر تھکاوٹ ہے، اور اگر ہم ڈائریکٹ حرم کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں تو وہاں جا کر کے اس کام کا آغاز کر سکتے ہیں. کیسے کریں گے اس کام کا آغاز؟ وہاں سب سے پہلا کام اللہ کے گھر کا طواف ہے. کوئی بھی طواف سات چکر ہی کا ہوگا، جب سات چکر اس گھر کا لگائیں گے حجر اسود سے شروع کر کے حجر اسود پر ختم کرتے ہوئے تو ایک چکر مکمل ہوگا، اسی طریقے سے سات بار کریں گے تو ایک طواف مانا جاتا ہے. اور آغاز کرتے وقت دو اہم سنتوں کا خیال کریں گے. پہلی سنت کا ابھی تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا، شیخ محترم نے کر کے دکھایا کہ ہم اپنے داہنے کندھے کو پہلے چکر سے لے کر آخری چکر تک مکمل کھلا رکھیں گے، جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے دیکھا. یہ کتنے چکروں میں؟ کتنے؟ یہ داہنا کندھا کتنے چکروں تک کھلا رہے گا آپ لوگوں سے سب؟ کتنے؟ چار؟ سات؟ ماشاءاللہ. اس کا نام ہے اجتباع عربی میں. یہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساتوں چکروں کے اندر کریں گے، اس کو بند نہیں کریں گے پہلے طواف میں. کتنے؟ کون سے طواف میں؟ عمرہ والا جو پہلا طواف ہے اس کے اندر. دوسری سنت کا معنی رمل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے اور آپ نے کرنے کا حکم دیا ہے. تیز قدموں کے ساتھ اگر جگہ وہاں پر میسر ہے تو تیز قدموں، چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ تیز چلتے ہوئے، دوڑ سے کم اور عام چال سے زیادہ. شیخ ابھی چل کر کے دکھائیں گے آپ کے بیچ، آپ ذرا دیکھیں، عام چال سے بڑھ کر اور تیز قدموں کے ساتھ، جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا. کتنے چکروں میں یہ کام کریں گے؟ اس کا نام رمل ہے. اس کا نام تین چکروں میں. کہاں سے کہاں تک؟ حجر اسود سے حجر اسود تک. یہ دو اہم سنتیں ہیں. تیسری اہم سنت ہے رکن یمانی،
رکن یمانی اور حجر اسود دونوں کے درمیان کا جو فاصلہ ہے، یہ فاصلہ ایک ثابت شدہ دعا کے ساتھ طے کریں گے. دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یاد کر لیں گے یہ دعا، اور بقیہ اور جگہوں پر ساتوں چکروں کے اندر جو دعا بھی ہم کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. کسی بھی طرح کی عبادت اور بندگی، ذکر و اذکار سے متعلق، قرآن کریم کی تلاوت سے متعلق، اپنے اور دوسرے لوگوں کے لیے اگر ہم کرنا چاہتے ہیں دعائیں، بے شک کر سکتے ہیں، کوئی مخصوص دعا ثابت نہیں ہے. یہ سات چکر اگر ہم نے کر لیا، پہلا کام جو مکہ پہنچنے کے بعد آپ کو کرنا تھا وہ آپ نے کر لیا. دوسرا کام، وہاں سے تھوڑی ہی دور پر ہے مقام ابراہیم. مقام ابراہیم کا مطلب ہوا وہ پتھر جس پر کھڑے ہو کر کے ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو بنایا تھا، موجود ہے، اللہ کے فضل سے باقی ہے. اس کے پیچھے ہم دو رکعات سنت ادا کریں گے. پہلی رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھیں گے. وہاں جاتے ہوئے یہ دعا، یہ آیت کریمہ اپنی زبان پر لائیں گے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اور پھر دو رکعت پڑھ لیں گے. وہاں اگر جگہ نہیں ہے، اور عام طور پر جگہ نہیں ہوتی، تو پیچھے جہاں بھی ہمیں جگہ مل جائے وہاں جا کر کے یہ دو رکعت ہم پڑھ لیں گے. اور جب یہ کام بھی مکمل ہو جائے تو واپس حجر اسود کے سامنے پہنچیں گے، اور آخری بار استلام کرتے ہوئے طواف کا معاملہ مکمل کریں گے. ایک بات رہ گئی کہ آغاز اور انتہا اس طواف کا استلام سے ہوگا، حجر اسود کا. استلام کا معنی ہے کہ اگر آپ وہاں تک پہنچ سکتے ہیں تو بوسہ لے لیں، ہاتھ آپ کا پہنچ سکتا ہے تو ہاتھ لگا کر کے ہاتھ کو چوم لیں، اگر کچھ نہیں تو ہاتھ سے اشارہ کر دیں، اشارہ کرتے ہوئے آپ چلے جائیں. تو شروع بھی کریں گے اور ہر چکر میں اس کے سامنے پہنچتے ہوئے اشارہ کرتے ہوئے نکلتے جائیں گے. دو رکعت طواف کر، دو رکعت پڑھنے کے بعد پھر اس کے سامنے جا کر کے آخری بار استلام کریں گے، اور پھر صفا پہاڑی کی طرف نکل جائیں گے. یہ دعا پڑھتے ہوئے، بلکہ یہ آیت کریمہ پڑھتے ہوئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی شروع کیا جیسے کہ اللہ رب العالمین نے شروع کیا، یعنی صفا پہاڑی سے، اور وہاں پہنچ کر اللہ رب العالمین کی تعریف، اس کی کبریائی، اس کی توحید آپ نے بیان کی. اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے، اور یہ دعا آپ نے پڑھی. اگر ہمیں نہیں یاد ہے تو جو حصہ المسلم آپ کو دیا جا رہا ہے اس میں یہ ساری دعائیں دیکھ کر خوب محنت سے اسے یاد کر لیں، اور اس کا مطلب بھی سمجھنے کی کوشش کریں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وهزم الاحزاب وحدہ. یہ دعا پڑھیں گے قبلہ رخ ہو کر کے، خانہ کعبہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. تین بار ایسا کریں گے، اور اپنے ہاتھوں کو اوپر اٹھاتے ہوئے دعا بھی کریں گے. وہاں سے پھر چلیں گے مروہ کی طرف، مروہ پہاڑی ہے، چلتے ہوئے جائیں گے، اور صفا اور مروہ کے بیچ میں جیسے لائٹیں آپ دیکھ رہے ہیں سفید کلر کی یہاں لگی ہوئی ہیں، وہاں بھی سفید کلر کی لائٹیں لگی ہوئی ہیں، لیکن کچھ جگہوں پر ہرے رنگ کی لائٹیں لگی ہوئی ہیں. ان دونوں کے درمیان تیز دوڑنے کی کوشش کریں گے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا، یعنی ان دونوں کے درمیان آپ تیز دوڑیں. اور صفا و مروہ کے درمیان جب ہم چلیں تو ایک دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے،
اگر وہ دعا ہم پڑھیں بہتر ہے، یا اس کے علاوہ جو دعائیں بھی ہم کر سکتے ہیں کریں، جیسے کہ طواف کے تعلق سے ذکر کیا گیا۔ مروہ پر پہنچیں گے، یہ ایک چکر ہو جائے گا، اور مروہ سے لوٹیں گے صفا کی طرف واپس تو یہ دوسرا ہوگا۔ اسی طریقے سے سات چکر وہاں بھی ہم لگائیں گے۔ یہ سعی کا سات چکر اس عمل کو مکمل کر دیتا ہے۔ عمرہ کا کام ابھی مکمل نہیں ہوا، بالکل آخری اس پر پہنچ چکا ہے۔ ایک کام صرف باقی ہے کہ ہم اپنے بالوں کو کٹوا لیں۔ بالوں کو کٹوانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ کسی بھی دکان پر جا کر کے سر کے کا مکمل بال کٹوا لیں۔ لوگ کیا کرتے ہیں، وہاں پر کھڑے ہیں اور قینچیوں سے کچھ یہاں کچھ وہاں کچھ وہاں اس طور پر وہ بالوں کو کٹواتے ہیں، کچھ حصہ کٹتا ہے اور بہت سارا حصہ اس کا باقی رہے۔ محلقین رؤوسکم و مقصرین، اللہ رب العالمین نے مکمل سر کے بال کو کٹوانے اور اسے چھلانے کی بات کہی ہے۔ عمرہ مکمل ہو گیا، اب اس کے بعد ہمارے پاس جو بھی وقت ہے، عبادت اور بندگی کے جو بہت سارے کام ہیں، طواف ہے، ذکر و اذکار ہیں، تلاوت قرآن ہیں، صلات ہیں وغیرہ، انہی عبادات کے ساتھ مکہ کے اندر گزاریں گے۔ اور جیسا کہ نفلی عمروں کے تعلق سے شیخ نے ذکر کیا، ان سب چیزوں کی طرف توجہ نہیں دیں گے، بے بنیاد چیزیں ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ سے ان کا ثبوت نہیں ہے۔ اس لیے جن چیزوں کا ثبوت ہے وہ کام کرتے ہوئے اپنے سفر کو کامیاب بنائیں گے۔ 8 تاریخ کو حج کا کام شروع ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 تاریخ کی صبح سے، دن نکلنے کے بعد سے، حج کے کام کا آغاز کیا۔ جہاں ہیں وہیں سے نہا دھو کر، کپڑے وغیرہ پہن کر، وہی کپڑے جو لباس احرام کے تعلق سے عمرہ کے باب میں میں نے ذکر کیا، سیم اسی طریقے سے 8 تاریخ کو بھی ہم یہ کام شروع کریں گے اور منیٰ کی طرف تلبیہ پکارتے ہوئے نکل جائیں گے۔ لیکن تلبیہ پکارنے سے پہلے، جیسے عمرہ میں ہم نے کہا تھا لبیک عمرہ، اس میں کہیں گے لبیک، کیا کہیں گے؟ لبیک حجن۔ تو حج کا احرام زبان سے اور دل سے ہم ادا کرتے ہوئے تلبیہ پکارتے ہوئے منا کی طرف نکل جائیں گے۔ منا میں پہنچنے کے بعد سب سے پہلی نماز ظہر کی ہوگی، 2 رکعت پڑھیں گے، پھر عصر کی نماز ہوگی، 2 رکعت پڑھیں گے، پھر مغرب کی نماز، وہ 3 رکعت ہمیشہ ہے، عشاء کی نماز، وہ بھی 2 رکعت ہوگی۔ اگر فجر تک ہمیں وہاں چھوڑا گیا تو فجر کی نماز پڑھ کر پھر وہاں سے ہم کہاں کے لیے روانہ ہوں گے؟ عرفات کے لیے۔ منا میں صرف یہ نمازیں ادا کرنی ہیں، ذکر و اذکار کرنے ہیں، اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کی یہ کام ہیں جو وہاں ہمیں انجام دینے ہیں، اور صبح سویرے وہاں سے عرفات کے میدان کے لیے نکل جانا ہے۔ عرفات کے میدان کے اندر زوال سے پہلے ہم آرام کر سکتے ہیں، زوال ہوتے ہی اذان ہوگی، خطبے کے بعد اذان ہوگی، اور 2 اقامتوں کے ساتھ، 1 اذان اور 2 اقامتوں کے ساتھ ظہر اور عصر کی نماز ظہر کے وقت میں پڑھی جائے گی۔ ظہر کے اذان کے بعد اقامت کہی جائے گی اور 2 رکعت ظہر پڑھی جائے گی، اور پھر اس سے فراغت کے بعد پھر اقامت ہوگی اور عصر کی نماز 2 رکعت اس میدان کے اندر پڑھی جائے گی۔ ظہر کے وقت میں ان دونوں نمازوں کے پڑھنے کے بعد مغرب کی نماز کے وقت تک، سورج غروب تک، وہیں پر سارے حجاج رہیں گے، اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی، ذکر و اذکار اور دعائیں وہ اس بیچ میں کرتے ہوئے دین دنیا کی بھلائی کے لیے وہ دعائیں کریں گے۔ یہ سب سے پیارا دن ہے جو حاجی کے ایام میں آتا ہے، جس کا وہ سختی سے انتظار کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر آتا ہے اور اپنے بندوں کو اس دن کثرت کے ساتھ جہنم سے آزاد کرتا ہے، ان کی مغفرت فرماتا ہے۔ اللہ رب العالمین سارے لوگوں کو معاف فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے،
اور ہم سب کو اپنے اس فضل کے اندر شامل فرمائے، آمین تقبل یا رب العالمین۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے تعلق سے فرمایا، خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، سب سے پیاری دعا عرفہ کے دن کا ہے۔ وخیر ما قلت انا والنبیون من قبلی، اور میں نے اور مجھ سے پہلے تمام انبیاء نے جو سب سے اچھی دعا اس موقع پر کی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس طرح کی دعاؤں کا اہتمام، کہاں دعا کریں گے، کس جگہ کریں گے، عرفہ کے میدان میں جہاں بھی جگہ ملے۔ وقفت ہا ہونا وعرفت کل موقف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان مبارک سے ارشاد فرمایا، میں نے یہاں وقوف کیا اور عرفہ کا مکمل میدان آپ کے لیے وقوف کی جگہ ہے، کہیں بھی وقوف کر سکتے ہیں۔ اس طور پر یہ وقت ہم گزاریں گے اور ادھر ادھر دوڑنے اور سونے اور کھانے اور پینے اور مختلف طرح کے کاموں کے اندر یہ پیارا سا وقت ضائع نہ کریں۔ وہاں سے نکلیں گے مزدلفہ کے لیے۔ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ ادا کریں، تین رکعت مغرب کی نماز اور دوسری اقامت عشاء کے لیے دو رکعت عشاء کی نماز مزدلفہ کے اندر ادا کریں گے۔ ادا کرنے کے بعد وہاں ہم سو جائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر تک سوتے رہے، جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ تو مزدلفہ کے میدان میں ان دونوں نمازوں کے بعد کون سی عبادت ہے؟ سونا۔ صبح اٹھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، کب تک؟ دن نکلنے سے پہلے پہلے تک، فجر کے بعد سے لے کر کے خوب دعا کی۔ یہ تیسری جگہ ہے، چوتھی جگہ ہے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کی ہے، عرفہ کے میدان میں، پھر مزدلفہ کے میدان میں، صفا پہاڑی پر، مروہ پہاڑی پر، ان تمام جگہوں پر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعائیں کی۔ مزدلفہ میں دعائیں کرنے کے بعد وہاں سے حاجی روانہ ہوگا منیٰ کی طرف۔ منیٰ میں پہنچ کر سب سے پہلا کام جو حجاج کریں گے وہ کنکری مارنا ہے۔ تین جمرات ہیں منیٰ کے اندر، وہاں تینوں جمرات ترتیب سے ہیں۔ پہلے نمبر پر جو جمرہ آئے گا وہ چھوٹا ہے، اس کے بعد جو آتا ہے وہ درمیانی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ سب سے بڑا جمرہ کہلاتا ہے، جمرہ عقبہ جمرہ کبریٰ۔ پہلے دن ہم وہاں جب پہنچیں گے تو اسی بڑے جمرے کو سات کنکریاں ماریں گے، یہ آخری وقت ہے تلبیہ کا، اس کے بعد اب تلبیہ نہیں ہوگا، تلبیہ کا یہ آخری وقت ہے۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے ہر کنکری کو ماریں گے، یہ کنکریاں ماریں گے، اور اگر کوئی بھائی جانور کو ذبح کرنا چاہتا ہے تو کنکریوں کے مارنے کے بعد قربانی کو ذبح کرنے کا وقت ہے، جس کو حدی کہتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر سر کے بال کو مڈائیں گے، یہ تین کام ہوئے۔ چوتھا اور آخری کام جو اس دن کا ہے وہ ہے مکہ مکرمہ میں جا کر اللہ کے گھر کا طواف کریں گے، جس میں سات چکر ہیں جیسا کہ میں نے ذکر کیا، لیکن اس بار کندھے کو ڈھکا رکھیں گے، اور سعی کریں گے صفا اور مروہ کے درمیان، اس کے بھی سات چکر ہیں جیسا کہ ذکر کیا گیا۔ یہ کام ہم نے کیا تو 10 تاریخ کا کام مکمل ہو گیا۔ یاد رکھیں کہ سر مڑانے کے بعد ہمارے لیے وہ سب چیزیں حلال ہو جاتی ہیں جو احرام باندھنے کی وجہ سے حرام ہوئی تھی، سوائے بیوی کے، لیکن طواف اور سعی اگر ہم نے کر لیا تو بیوی بھی حلال ہو جاتی ہے۔ یہ 10 تاریخ کے اہم ترین کام ہیں۔ قربانی اگر ہم اپنے ہاتھ سے نہ ذبح کر سکیں، یا اس کا وقت نہ ہو، یا ہم تھکے ہوں، یا آسانی نہ ہو، تو دوسرے بھی راستے ہیں بینک وغیرہ کے ذریعے سے، اور اس راستے سے بھی ہماری قربانی ہو سکتی ہے۔ سارے کام الحمدللہ ہمارے مکمل ہوئے۔ یاد رکھیں 10 تاریخ کے ان سارے کاموں کو کر لینے کے بعد رات ہم کو منیٰ ہی میں گزارنی ہے، مکہ میں نہیں، کہ وہاں خانہ کعبہ ہے، یہ سوچ کر کے ہم مکہ کے اندر نہ جائیں، بلکہ وہاں سے واپس پلٹ کر
منا کے اندر ہی رات گزاریں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں رات گزاری. رات گزارنا واجب ہے، اگر چھوڑیں گے تو دم دینا ہوگا. پھر صبح ہونے کے بعد 11 تاریخ ہوگی، پھر 12 تاریخ ہوگی، تو 11 اور 12 تاریخ کے اندر ہمیں ان تینوں جمرات کو کنکریاں ساتھ ساتھ مارنی ہیں، ہر جمرے کو، چھوٹے جمرے کو، بیچ والے کو بھی، آخر والے کو. ہر جمرے کو کنکری مارنے کے بعد آگے بڑھ کر کے ہم اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعا کریں گے، 11 کو بھی اور 12 کو بھی، سوائے بڑے جمرے. وہاں پہنچ کر کے کنکریاں تو ماریں گے، لیکن نہ پہلے دن دعا کریں گے، نہ دوسرے دن دعا کریں گے، نہ تیسرے دن دعا، کسی بھی دن وہاں دعا نہیں کرنی ہے. یہ پانچویں اور چھٹی جگہ تھی جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے خوب دعائیں کی ہیں. یہ قبولیت کی جگہیں ہیں جہاں ہمیں دعاؤں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. مگر یہ کنکریاں مارنی کب ہیں؟ پہلے دن تو مزدلفہ سے آتے ہی ہم کنکریاں مار سکتے ہیں، پورا دن مار سکتے ہیں، اور اس کے بعد آنے والی رات میں بھی مار سکتے ہیں، فجر ہونے سے پہلے پہلے تک. 11 اور 12 تاریخ میں کنکریاں جب تک سورج ڈھل نہ جائے اس وقت تک نہیں مار سکتے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے. اس کے خلاف اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ نبی کے راستے اور طریقے سے لوگ ہٹے ہوئے ہیں، منمانی یہ سب کام کر رہے ہیں. 11, 12, 13 تاریخوں میں سورج کے زوال کے بعد ہی کنکریاں ماری جائیں گی. اگر آپ 12 تاریخ کو وہاں کنکریاں مار کر نکلنا چاہتے ہیں، اجازت، جا سکتے ہیں، لیکن شرط ایک ہے کہ منا کے جو حدود ہیں سورج ڈوبنے سے پہلے اس حد سے باہر ہو جائیں. اگر اس حد سے ہم باہر ہو گئے اور ہم مکہ مکرمہ چلے گئے ہیں، جائز ہے، لیکن رکنا افضل ہے، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 13 تاریخ میں بھی منا کے اندر رک کر کے 13 کو بھی آپ نے ان تینوں جمرات کو کنکریاں ماری ہیں، اور یہ اللہ کا بہت بڑا ذکر ہے اور بہت بڑا کام ہے جو منا کے اندر رہتے ہوئے ہم سے مطلوب ہے. منا میں ایک کام جو غلط فہمی کا سبب بنتی ہے کہ ہم نمازیں پوری کریں یا دو رکعات وہاں پڑھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ کرام نے، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمران بن حسین، بہت سارے صحابہ نے نقل کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان اپنی زندگی کے 8 سال میں 2-2 رکعات ہی پڑھتے رہے، یہی آپ کا طریقہ تھا. قریب اور دور سارے لوگ شامل تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے یہ نہیں کہا لوگوں اپنی نمازوں کو جو مقیم ہیں وہ پوری کر لیں. حالانکہ اس سے پہلے 8 ہجری میں جب آپ مکہ آئے تھے، اس وقت آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی، 18 دن آپ ٹھہرے رہے، اور ان 18 دنوں کے اندر آپ نماز پڑھاتے رہے، اور آپ نے مکہ والوں سے کہا لوگوں اپنی نمازوں کو مکمل کر لو، ہم مسافر ہیں. مکہ مکرمہ کا ایک آخری کام، وہاں اگر ہم واپس گئے ہیں، مکہ سے اب ہم نکلنا چاہتے ہیں، تو ہمارا سب سے آخری کام جو مکہ چھوڑتے وقت ہمیں ادا کرنی ہے وہ ہے طواف، اور اس کو طواف وداع کہتے ہیں. سارے کام سے فارغ ہو جائیں، آخر کام یہ رکھیں 7 چکر اس خانہ کعبہ کا لگا کر کے پھر وہاں سے ہم باہر نکلیں. صرف یہ معاف ہے ان عورتوں سے جو پاک نہیں ہیں، ناپاکی کے ایام سے گزر رہی ہیں، حائدہ ہیں، نفسہ ہیں، ایسی عورتوں سے وہ معاف کر دیا گیا ہے، باقی سارے لوگوں کے اوپر یہ واجب ہے. یہ مختصر سی باتیں تھیں جو حج اور عمرہ کے تعلق سے آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں. اللہ رب العالمین آپ کے ان عظیم الشان مقاصد کو پوری فرمائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق حج اور عمرہ ادا کرنے کی توفیق بخشے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سیکھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز کے بعد
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک تعالیٰ شیخ موصوف کو جزائے خیر دے. طریق حج اور اس کا تفصیلی ذکر شیخ موصوف نے کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے گوشے گزار کیا. اللہ تبارک تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك.